الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. رحمة دو عالم صلى الله عليه وآله وسلم کی بعثت سے پہلے عربوں میں بھی یہ رواج تھا کہ نکاح کے موقع پر لڑکی والے اور لڑکے والے دونوں جمع ہوتے تھے، مگر اس محفل میں ہوتا یہ تھا کہ دونوں طرف کے نمائندہ شعراء، مقررین اور خطباء وہ اپنے اپنے خاندانوں کی پچھلی نسلوں اور پشتوں کے کارنامے اور ان کی تاریخ بیان کرتے تھے، اور کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ دونوں خاندانوں کی جو پچھلی پشتیں تھیں ان میں آپس میں کچھ اختلاف، کچھ لڑائی، کچھ جنگ اور قتال بھی ہو چکا ہوتا تھا. اب ایک طرف کے لوگ جب اپنے خاندان کے بڑوں کے کارنامے بیان کرتے تھے تو دوسری طرف کے لوگوں کو کبھی کبھی غصہ بھی آتا تھا، ان کو اپنی توہین محسوس ہوتی تھی، اور پھر وہ لوگ جواب میں جوابی تقریر جو کرتے تھے تو اس سے اور زیادہ دونوں طرف ایک بحث جھگڑے کی شکل ہو جاتی تھی، اور کبھی کبھی تو نکاح کی محفل جنگ کے میدان میں تبدیل ہو جاتی تھی. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ عجیب و غریب سلیقہ دیا تھا کہ نہایت خوبصورتی کے ساتھ بگاڑ کو دور کر دیا کرتے تھے، بگڑی ہوئی شکلوں کو مٹا کر ایک مفید شکل پیش کر دیا کرتے تھے. تو آپ نے اس کو تو باقی رکھا کہ دونوں طرف کے لوگ جمع ہوں، اس کی بہت ہمت افزائی فرمائی. خاموشی سے نکاح کر لینے کو آپ نے کبھی پسند نہیں فرمایا، اور یہ بھی آپ نے ترغیب دی کہ مسجد میں نکاح کیا کرو، اس میں ایک عبادت کا رنگ آ جاتا ہے. تقدس اور احتیاط خود بخود ہو جاتی ہے. مزید آپ نے اس میں اصلاح یہ کی کہ آپ نے یہ دونوں طرف کے لوگوں کی تقریروں کے رواج کو ختم کر کے خود آپ نے ایک نصیحتی بیان کرنے کا رواج ڈالا. اس نصیحت والے بیان کو ہی خطبہ نکاح کہتے ہیں. آج کی ہماری بڑی مشکل یہ ہے کہ چونکہ ہم میں سے اکثر لوگ تو عربی جانتے نہیں، تو ان کو خطبہ نکاح کا کوئی مطلب سمجھ میں نہیں آتا. بس ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی منتر قسم کی چیز ہے کہ وہ پڑھ دیا جاتا ہے
تو نکاح ہو جاتا ہے، حالانکہ خود بے نکاح کا نکاح کے رشتے سے کوئی تعلق نہیں، نکاح بالکل ہو سکتا ہے بغیر خود بے نکاح کے. یہ نکاح کے ارکان میں سے بھی نہیں ہے، شرائط میں سے بھی نہیں ہے، لیکن چونکہ آپ کے دل میں ایک تمنا تھی کہ جب بھی موقع ملے کچھ کام کی باتیں اللہ کے بندوں سے کی جائیں، تو آپ نے اس موقع سے بھی فائدہ اٹھایا اور آپ نے قرآن مجید کی تین آیات کا انتخاب کیا، جو آیتیں آپ پڑھا کرتے تھے وہی آیتیں ہم لوگ آج بھی خطبہ نکاح میں پڑھتے اور سنتے ہیں. پہلی آیت تھی یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اے انسانوں، اس آیت میں ایمان والوں کو نہیں، تمام انسانوں کو اللہ نے خطاب کر کے فرمایا ہے کہ اپنے اس شفیق پروردگار کے بتائے ہوئے اصولوں پر کی پابندی کر کے زندگی گزارو، جن چیزوں سے اس نے منع کیا ہے، جن سے تم کو نقصان پہنچتا ہے، ان سے بچتے بچاتے زندگی گزارو. اور یہ وہ رب ہے جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا، اس جان سے اس کے جوڑے کو پیدا کیا، جان سے ہی جوڑے کو پیدا کیا. یہ آپ سب جانتے ہیں کہ حضرت حوا کو اللہ نے حضرت آدم کے اندر سے ہی نکالا. عجیب و غریب بات ہی ہے، جس طرح اللہ حضرت آدم کو پیدا کر سکتے تھے ویسے حضرت حوا کو الگ سے پیدا کر سکتے. لیکن یہ جو میاں بیوی کا رشتہ ہے، یہ دراصل ایک وجود کے دو حصے ہوتے ہیں، اسی لیے زوج کا لفظ بولا. عربی زبان میں زوج جو ہے وہ ایک ہی چیز کو آپ دو برابر برابر کے حصے میں تقسیم کر دیں تو ان دونوں حصوں کو ایک دوسرے کا زوج کہیں گے. وہ لفظ اللہ تعالیٰ نے چنا. دراصل یہ پیغام اللہ تعالیٰ دینا چاہتے ہیں، اور اللہ کے رسول نے اس آیت کو چن کر یہ یاد دلانا چاہا کہ یاد رکھنا کہ نکاح کے رشتے سے جڑنے والے میاں اور بیوی یہ دونوں ایک ہی وجود کے دو حصے ہیں. اب کوئی سمجھدار انسان اپنے وجود کے ہی ایک حصے کو تکلیف نہیں پہنچاتا. تو گویا شوہر کو آپ نے یہ پیغام دیا کہ تم اگر بیوی کو تکلیف پہنچاؤ گے تو گویا تم اپنے ہی وجود کے حصے کو زخمی کرو گے، اور بیوی کو آپ نے یہ پیغام دیا کہ تم اگر شوہر کو تکلیف پہنچاؤ گی تو تم کسی اور کو نہیں، اپنے ہی وجود کے آدھے حصے کو زخمی کرو گے. اتنے ذہین تھے صحابہ کہ اللہ کے رسول کو لمبی چوڑی تقریروں کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، اشاروں کو سمجھتے تھے. اسی آیت میں آگے فرمائے وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. اللہ نے آدم و حوا سے، دونوں سے، بہت سے مردوں اور عورتوں کو دنیا میں پھیلا دیا. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ. اور فرمایا اس اللہ سے تقوی کے ساتھ، احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنا جس کے نام پر تم ایک دوسرے سے سوال جواب کرتے ہو، اور خونی رشتوں کا بھی خیال رکھنا. اب یہ اس آیت کو نکاح کے موقع پر آپ نے جو پڑھا، ہمارے علماء لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ اشارہ کرنا چاہا کہ یہ نکاح کا رشتہ کیا ہے، یہ بھی ایک سوال ہے ایک جواب ہے. ایک خاندان اپنے بیٹے کے لیے، اپنے فرزند کے لیے دوسرے خاندان کی نور چشم کا دامن مانگتا ہے، اور وہ خاندان اس خاندان کی شرافت پر بھروسہ کر کے اپنی نازوں پالی بیٹی کو زندگی بھر کے لیے اس کے حوالے کر دیتا ہے. سوال اور جواب،
اب حضور نے اس آیت کو پڑھ کر یہ یاد دلانا چاہا کہ یہ جو رشتہ ہو رہا ہے اس میں اللہ کا نام بیچ میں ہے، خیال رکھنا اللہ کے نام کے حوالے سے رشتہ ہو رہا ہے، اگر ایمان نہ ہو تو رشتہ ہو ہی نہیں سکتا، تو اللہ کا نام بیچ میں ہے اس سوال جواب میں، اس لیے دونوں میاں بیوی اور دونوں کے تمام رشتہ دار وہ اس بات کا خیال رکھیں کہ اللہ کا نام بیچ میں ہے، ذرا سی بات پر غصہ ہو کر رشتہ توڑ دینا جو آج رواج ہو گیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی کو یاد ہی نہیں رہتا کہ کس ہستی کو میں نے بیچ میں ڈالا ہے، کون ہے جو اس رشتے کی بنیاد ہے، اور پھر ساتھ میں یہ فرمایا والارحام، اور خونی رشتوں کا بھی خیال رکھنا، ایک سمندر ہے قرآن مجید، ان کی تشریح کو دو چار منٹ میں نہیں ہو سکتی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس نئے رشتے کا اور اس نئے رشتے کے ذریعے سے جو رشتہ دار نئے وجود میں آ رہے ہیں ان سب کا خیال رکھنا، اور اس نئے رشتہ داروں کے ساتھ ساتھ پرانے خونی رشتہ داروں کو بھول مت جانا، اگر کوئی ذرا بھی گہرائی سے غور کرے تو میاں بیوی کے جھگڑوں میں 99% وجہ یہی شکایت ہوتی ہے کہ بیوی کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ شوہر میرے رشتہ داروں کی عزت نہیں کرتا، شوہر کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ بیوی میرے رشتہ داروں کی عزت نہیں کرتی، یعنی دونوں جو ایک دوسرے کا خیال کریں وہ تو اس طرح کریں جیسے وہ ایک وجود کے دو حصے ہیں، لیکن خالی ایک دوسرے کا خیال کرنے سے بھی خاندانوں میں جوڑ نہیں پیدا ہوگا، بلکہ فرمایا خونی رشتوں کا بھی خیال رکھنا، اس رشتے سے جو نئے رشتہ دار وجود میں آئیں گے ان کا، پھر اپنے خونی رشتہ داروں کا، اور ایک دوسرے کے خونی رشتہ داروں کا، یہ نہ ہو کہ نئے رشتے کی خوشی میں تم اپنے ماں باپ کو بھول جاؤ، بیوی اپنے ماں باپ کو بھول جائے، شوہر اپنے ماں باپ کو بھول جائے، بیوی یہ خواہش کرے کہ شوہر اپنے والدین کو بھول جائے، شوہر یہ خواہش کرے کہ بیوی اپنے والدین کو بھول جائے، کتنے ہزاروں لاکھوں کیسز آج ہمارے معاشرے میں بدقسمتی سے یہ وجود میں آ رہے ہیں، بیوی شکایت کرتی ہے کہ 5 سال سے میرے شوہر نے مجھ کو میکے جانے نہیں دیا، ماں باپ سے ملنے نہیں دیا، دبئی میں ایک حافظ قرآن ایک صاحب جو ہر سال تراویح سناتے ہیں، ان کی بیوی نے بتایا کہ 28 سال سے ان کے شوہر نے اس کو اس بیچاری کو اپنے ماں باپ سے فون پر بات کرنے کی بھی اجازت نہیں، کیا ہے یہ، یہ کون سا اسلام ہے بھائی جو آج ہمارے معاشرے میں آ رہا ہے، اور جبکہ نکاح ہوا ہے ان آیتوں کے ذریعے جس کے اندر یہ ساری ہدایات موجود ہیں، مگر قرآن سے دوری، اللہ کی پناہ، دنیا بھر کی زبانیں ہم پڑھ لیتے ہیں لیکن اللہ کی کتاب کی زبان پڑھنے کی ہمارے پاس فرصت نہیں، یہ اسی کے نوزت ہے کہ ہم کو خبر ہی نہیں کہ اسلام کیا ہے، ہم اسلام کو کرتا پاجامہ ٹوپی اور جمعے کی نماز تک سمجھتے ہیں، ہرگز نہیں، دوسری آیت آپ پڑھا کرتے تھے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، پھر آپ دیکھیے تقوی، تقوی ہی پر زور ہے، تینوں آیتیں جو آپ نے چنی ہیں ان تینوں آیتوں میں تقوی پر زور ہے، یعنی احتیاط کے ساتھ غلط کاموں سے بچتے ہوئے زندگی گزارنا، اور وہ بھی فرمایا اللہ کے حق کے مطابق محتاط زندگی گزارو، تم نے خود جو ایک کرائٹیریا مقرر کر لیا کہ بس یہ کافی ہے، یہ اس سے نہیں چلے گا کام، اللہ نے جو معیار مقرر کیا ہے اس معیار تک پہنچنے کی کوشش تو کرو، اور ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور فرمایا کہ موت اس حال میں تمہاری آنی چاہیے کہ تم اللہ کے حکموں کے سامنے سر تسلیم خم کیے ہوئے پوری طرح اطاعت کے ساتھ، ہمارے حضرات علماء میرے اساتذہ، بار بار میں نے ان سے نکاح کی محفلوں میں اس آیت کے حوالے سے یہ بات سنی کہ نکاح کی محفل میں موت کی یاد دلانا
یہ صرف ہمت تھی سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ نے یہ پہل نہ کی ہوتی اور کوئی اور نکاح کی محفل میں موت کی یاد دلاتا تو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی بدذوقی کی بھی انتہا ہے. آج نکاح کی محفل میں تو کم سے کم موت کی یاد مت دلائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کو بھولنے نہیں دینا چاہتے تھے کہ سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بن جا رہا. جب ہم آخرت کو یاد رکھیں گے اور موت کو تو اپنی خوشیاں بھی صحیح طریقے سے ہم منائیں. ان خوشیوں میں ہم کچھ پاگل نہیں ہوں گے, غریبوں کا دل نہیں دکھائیں گے. تیسری آیت آپ پڑھا کرتے تھے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. اے ایمان والو, پھر وہی تقوی کی تاکید, تقوی کے ساتھ زندگی گزارو یعنی غلط کاموں سے بچتے ہوئے. ہم لوگ نیکیاں تو کر لیتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ گناہ بھی چلتے رہتے ہیں, اسی لیے نیکیوں کی نورانیت نہیں پیدا ہو پاتی. زور ہے سارا کا سارا گناہوں سے بچنے پر. وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا, اور جو بھی بات منہ سے نکالو ٹھوک بجا کر سوچ سمجھ کر ایک مضبوط بات کہنے کی عادت ڈالو. اس نکاح کے موقع پر اس آیت کو کیوں پڑھا آپ نے؟ نکاح ایجاب و قبول کا نام ہے. لڑکی سے بھی پوچھا جاتا ہے, لڑکے سے بھی پوچھا جاتا ہے. اب اشارہ یہ ہے قرآن کی آیت کا کہ لڑکے کو بھی چاہیے لڑکی کو بھی چاہیے کہ وہ یہ جب اس کو قبول کرے تو اس کا استحضار رکھے کہ میں ایک بڑی ذمہ داری قبول کرنے جا رہا ہوں. اس کو لائٹلی لاپرواہی کے ساتھ نہ کہے, وہ سمجھے کہ ایک فیملی کا وجود میں لانا, اس کے ذریعے سے خاندان کا آگے بڑھانا یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. راستے میں الجھنیں آتی ہیں, مسائل آتے ہیں, تو نکاح کے وقت ہی اس کو اتنا شعور ہونا چاہیے دونوں کو کہ وہ یہ سمجھیں کہ ہم انسانی سماج میں ایک اچھی مثالی فیملی کے اضافے کی ذمہ داری قبول کر لیں. ہم زندگی بھر ایک دوسرے کے ساتھ وفا, ایک دوسرے کی غلطیوں کو برداشت کرنے اور معاف کرنے کے ساتھ, ایک دوسرے کی کمزوریوں کو چھپانے کے ساتھ, ایک دوسروں کی خوبیوں پر نظر رکھ کر زندگی گزاریں گے تاکہ گھر میں خوشیوں کا ماحول رہے. اسلام اس کی پر بہت زور دیتا ہے کہ گھر میں خوشیوں کا ماحول ہونا چاہیے. اب میں ہزاروں بار یہ بات کہہ چکا ہوں کہ صحابہ کی زندگی میں فاقے تھے, چولہے نہیں جل پاتے تھے, پیٹ پر پتھر باندھنے پڑتے تھے, مگر 125,000 صحابہ کرام اور صحابیات کی زندگی میں کوئی ایک واقعہ پیش نہیں کر سکتا جس میں گھر میں ساس اور بہو میں جھگڑا ہوا ہو, جس میں گھر میں نند اور بھاوج میں جھگڑا ہوا ہو, جس میں گھریلو جھگڑے ہوئے ہوں. یہ ہے زندگی اسلامی, گھر میں خوشیوں کا ماحول, مسکراہٹوں کا ماحول, محبتوں کا ماحول, شفقتوں کا ماحول, عفو و درگزر کا ماحول. یہ آیتیں اللہ کے رسول نے انتخاب فرمائی. آپ نے یہ بھی بہت بہترین زندگی کا سلیقہ سکھایا کہ دیکھو تمہارے پاس جو اللہ کا دیا ہوا مال ہے اس کو خرچ کرنے کا سلیقہ سیکھو, کہاں زیادہ خرچ کرو کہاں کم خرچ کرو, اجتماعی ترقی پر مال کو زیادہ خرچ کرو, غریبوں کی خدمت پر مال زیادہ خرچ کرو, تعلیم کے پھیلانے پر مال زیادہ خرچ کرو, کمزوروں کو طاقتور بنانے اور محروموں کو اوپر اٹھانے اس پر مال خرچ کرو. شادی بیاہ پر دنیا کی قوموں کی طرح اپنے مال کو ضائع مت کرو. جب تک مسلمانوں کے مال کے خرچ کی ترتیب ٹھیک تھی مسلمان دنیا کی طاقتور ترین قوم تھے, مسلمان دنیا کے حکمران تھے اور مسلمان دنیا کے رہبر تھے اور مسلمان دنیا کے محبوب تھے. اس وقت حج اور عمرے اتنے نہیں ہوتے تھے. بہت اہم بات ہے جو میں کہہ رہا ہوں,
लाखों में कोई एक हज कर पाता था, बहुत कम लोग हज कर पाते थे। उम्रे का तो तसव्वुर ही नहीं था। आप आवाम को छोड़िए, इमाम रब्बानी हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी, 1000 साल के जो मुजद्दिद हैं, पूरी उम्मत का इत्तेफाक है उनकी बुलंद मकामी पर, वो एक बार भी मक्का मदीने नहीं गए। ये वाला ये रिवाज नहीं था। आज तो हर शख्स मक्के मदीने जा रहा है, लेकिन लोग अपने माल को खर्च करते थे इल्म के फैलाने पर, गरीबों की खिदमत पर, कौमी तरक्की के कामों पर खर्च करते थे। अभी चंद दिन पहले हैदराबाद में एक शादी हुई और वहाँ 16 करोड़ रुपया उस बेटी के बाप ने अपनी बेटी की शादी पर खर्च किया, 16 करोड़ रुपए। और उसी शख्स ने ये सलूक किया अपनी मस्जिद के इमाम के साथ। उन शेठ साहब की एक फैक्ट्री थी, उस फैक्ट्री में फैक्ट्री के अंदर उन शेठ साहब ने एक मस्जिद बनाई थी। उस मस्जिद के इमाम साहब की बीवी बीमार हुई, वो बेचारे अपनी बीवी के देखभाल के लिए अपने घर गए छुट्टी लेकर। छुट्टी मिली थी 1 हफ्ते की, आने में 4-5 दिन देर हो गई। तो वो उन सेठ साहब ने, जिन्होंने अपनी बेटी की शादी पर 16 करोड़ रुपए खर्च किए थे, उन सेठ साहब ने अपनी मस्जिद के इमाम की तनख्वाह में से 4000 रुपए काट लिए। ये कौम तरक्की करेगी, इस कौम के लिंचिंग नहीं होगी, इस कौम के नौजवानों को जेलों में नहीं ठूसा जाएगा, इस कौम पर अक़वामे आलम तर निवाले की तरह टूट नहीं पड़ेंगे। माल का खर्च सही किया हो तो कौम को ऊपर उठा देता है, माल का खर्च अगर गलत हो तो 100% लोग हज करें, 100% लोग 50 उम्रे कर लें, उस कौम को ज़िल्लत से कोई नहीं बचा सकता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सादगी के साथ ये तकरीबात मुनक्किद कराई। बहुत मुबारकबाद और खुश नसीब हैं वो लोग, काबिल क़द्र हैं, काबिल तहसीन हैं, जिन्होंने इस दौर में फिर उस सुन्नत को ज़िंदा करने की कोशिश की, जिन्होंने अपनी बच्चियों के निकाह के मौके पर बहुत सादगी के साथ मस्जिद में ही निकाह करने की सुन्नत को ज़िंदा करने का अज़्म किया। दिलो जान से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला इस रिवाज को फिर से उम्मत में ज़िंदा करे, इस रिश्ते निकाह को कबूल फरमाए, इसमें बरकतें डाले और इसके ज़रिए से आइंदा और खैर बरकत वजूद में आए। एक इस शरीयत और सुन्नत की कि मुहाफिज़ नस्ल आगे बढ़े। अल्लाह ताला हम सब लोगों को इस मौके पर निकाह के इस रिश्ते में जुड़ने वाले मियाँ बीवी दोनों के लिए दुआओं का अहतमाम करना चाहिए। जज़ाकुम अल्लाह व बारक फी, माशाअल्लाह, दुआ फरमाइए। سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بارك الله فيهما وبارك الله بهما وبارك الله عليهما بارك الله بكما وبارك الله فيكما وبارك الله عليكما وبارك لكما وجمعَ بينكما بكل خير। يا الله अपने करम से इस रिश्ते में बरकतें डाल दीजिए, खुशियाँ और मसरतें डाल दीजिए। अल्लाह मियाँ बीवी के तकवे में मज़बूती का सबब बना दीजिए, दुनिया और आखिरत दोनों में तरक्कियों का सबब बना, दोनों जहान में खुशियों का सबब बना, एक बहुत अच्छी सालेह नस्ल के वजूद में आने का सबब बना। अल्लाह इस रिश्ते को नज़र बद से महफूज फरमा, हासिदीन के हसद से महफूज फरमा। ए रब करीम, ए अल्लाह इस अज़ीज़ मोहम्मद फुरक़ान के जो दादा थे, ए रब करीम उनकी सिफ़ात का वारिस बना, उनकी सिफ़ात का वारिस बना। अल्लाह इस अज़ीज़ फुरक़ान को, इनके अहलिया को, इनके वालिदैन को, अल्लाह पूरे ख़ानदान को उनकी सिफ़ात का वारिस बना। ए रब करीम अपने करम से गुनाहों से बचा दें, महफूज ज़िंदगी गुजारने में हमारी मदद फरमा। अल्लाह हम आपकी मदद के बग़ैर एक दिन भी गुनाहों से नहीं बच सकते, ज़िंदगी तो बहुत लंबी है, आप हिफाजत फरमाइए, आप मदद फरमाइए। अल्लाह
اس نکاح کو جو مسجد میں ہوا، اے اللہ صرف آپ کے محبوب کے حوالے سے ہوا، اے اللہ اس نکاح میں خصوصی برکتیں نصیب فرما، اے اللہ تقوی نصیب فرما، زوجین کو تقوی نصیب فرما، دونوں کے درمیان شدید محبت پیدا فرما، اور دونوں کے رشتہ داروں کے درمیان، پورے خاندانوں کے درمیان ایک دوسرے کے حق کی ادائیگی کا اہتمام کی توفیق عطا فرما۔ اے رب کریم غلطیوں سے بچائے رکھیے، گناہوں سے بچائے رکھیے۔ اے اللہ تمام مسلمانوں کو شریعت و سنت کے مطابق نکاح کو اور زندگی کے تمام کاموں کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما۔ رب کریم نکاح کے موقع پر آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرایا کرتے تھے، مبارکبادیں دیا کرتے تھے، دعاؤں سے نوازا کرتے تھے۔ اے رب کریم ہم سب کو بھی آپ رحمت کی نظر سے دیکھ لیجئے، رحمت کی نظر سے دیکھ لیجئے، رحمت کی نظر سے دیکھ لیجئے۔ اے اللہ ہم خطا کار ہیں، ہم سیاہ کار ہیں، ہم بہت پیچھے ہیں، اے اللہ ہمیں کیا ہونا چاہیے تھا، ہم کیا بن گئے، ہمیں سنبھال لیجئے، ہمیں بچا لیجئے، اللہ ہمیں بچا لیجئے، ہمیں سنوار دیجئے۔ ظاہری حسن تو آپ نے عطا کر دیا، اے اللہ باطنی حسن بھی عطا فرما، باطنی حسن بھی عطا فرما، مکارم اخلاق سے ہم سب کو آراستہ فرما۔ اے رب کریم آج جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما دیجئے، اور جو نہیں مانگ سکے، مانگنا چاہیے تھا، اے اللہ وہ بھی عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔